بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیا چل ہے؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو یہ دیکھیں، ماشاء اللہ سے ہمارے جو پیرٹس ہیں وہ دانہ کھا رہے ہیں، اور یہاں پر جو کاکٹیل ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ تھال ہمارا ہے جس کے اندر ہم سے پوچھا نہیں جا رہا، اور دانہ جو ہے وہ پیرٹس کھا رہے ہیں. کاکٹیل جناب ویٹ کر رہے ہیں اپنی باری کا، اور یہاں پر دیکھیں لو برڈس جو ہیں وہ بڑے مزے مزے سے اپنا دانہ فنش کر رہے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ.